الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زالت به العسر. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء مخ العبادة، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. توفيق الهي اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے
گزشتہ کئی جمعوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بابرکت دعاؤں پر گفتگو چل رہی ہے، اور اس گفتگو کا مقصد یہی ہے کہ حالات حاضرہ میں جہاں ہر انسان مشکلات اور پریشانیوں کا شکار نظر آتا ہے، اپنی مشکلات کا رونا روتا ہوا نظر آتا ہے، ایک دوسرے سے اپنی پریشانیوں کا تذکرہ کرتا ہوا نظر آتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس مصیبت سے، مشکل سے، پریشانی سے نکلنے کا کوئی راستہ بھی نظر نہیں آتا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دعاؤں میں ہمیں امید بھی نظر آتی ہے، ہمیں نکلنے کے راستے بھی نظر آتے ہیں، ہمیں اس کے اندر قبولیت بھی نظر آتی ہے، اور مایوسی سے انسان دور ہوتا ہے صرف اسی وجہ سے کہ یہ وہ کلمات ہیں، یہ وہ الفاظ ہیں جس کے اندر معانی بھی ہیں، جس کے اندر حقیقت بھی ہے، اور جن الفاظ کے اندر قبولیت بھی رکھی ہے، کیونکہ یہ وہ الفاظ ہیں جو رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہیں، اور ظاہر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سب سے بڑھ کر محبوب ہیں، آپ کی ہر ادا اللہ کو محبوب ہے، اور آپ کی زبان سے نکلا ہر کلمہ بھی اللہ کو محبوب ہے، کیونکہ اللہ قرآن میں یہ کہتا ہے وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ اپنی زبان سے کہتے ہیں وہ آپ خود اپنی مرضی سے نہیں کہتے، بلکہ آپ وہی کہتے ہیں جو اللہ آپ سے کہلوانا چاہتا ہے، تو اللہ نے جو کلمات، جو مناجات آپ کی زبان سے کہلوائی تو یقیناً وہ اللہ نے کہلوائی، اور اس کے اندر قبولیت موجود ہے، اس کے اندر امید موجود ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دعاؤں کو اپنا معمول بنائیں، اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اللہ تعالیٰ سے امید کو قائم کریں، اور یاد رکھیے کہ جتنا بندہ اپنے رب سے مناجات اور دعاؤں کا اہتمام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے دعا کے اندر یہ اثر اور تاثیر رکھی ہے کہ اتنا بندے کی امید اپنے رب سے بڑھتی چلی جاتی ہے اور مایوسی دور ہوتی چلی جاتی ہے، اللہ نے دعا کے اندر یہ اثر رکھا ہے، اور اگر بندہ اپنے رب سے نہیں مانگتا، اپنے رب کے در پر، اس کی چوکھٹ پر نہیں جاتا، اس کے آگے اپنی جھولی نہیں پھیلاتا، تو پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ شیطان اسے مایوسی کے اندر مبتلا کرتا ہے۔ یاد رکھیے کہ امید جو ہے وہ رحمان کی طرف سے ہے، اور مایوسی شیطان کی طرف سے ہے۔ جب انسان کے اندر امید ختم ہونے لگے اور مایوسی بڑھنے لگے، تو سوچ لینا چاہیے کہ شیطان نے کہیں پر ڈیرے ڈالے ہیں، شیطان کو یہاں سے بھگانا چاہیے، نکالنا چاہیے، اس کا قلع کما کرنا چاہیے، شیطان مردود پر لعنت بھیجنی چاہیے، اور اپنی امیدوں کا جو مرکز اور محور ہے وہ اپنے اللہ رب کو بنانا چاہیے، اللہ کی ذات کو بنانا چاہیے۔ تو ان دعاؤں کے اندر امید ہے، ان دعاؤں کے اندر یقین ہے، ان دعاؤں کے اندر قبولیت ہے، اور جب ایسی نعمتیں اور دولتیں ہمارے پاس موجود ہیں تو پھر ہم محروم نہیں ہیں، اور اگر کوئی شخص اپنے کو محروم سمجھتا ہے تو یاد رکھیے کہ وہ مایوسی کا شکار ہے، اس پر کوئی شیطانی تصرفات غالب ہیں، اس پر کوئی ایسے وساوس غالب ہیں کہ جس نے اسے مایوسی کی طرف دھکیل دیا۔ اس لیے، اور یہ بھی آسانی ہے کہ ایک آدمی اگر عربی کی دعا نہیں پڑھ سکتا، نہیں مانگ سکتا، تو اس کا ترجمہ، اس کا مفہوم اپنے ذہن میں بٹھا لے، اور ان دعاؤں کو اپنی زبان میں اللہ سے مانگے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح اللہ کی بارگاہ میں سوال کیا ہے، بھائی عربی میں نہیں، اپنی زبان میں، اللہ تو سب کی سنتا ہے، اللہ تو دل کے اندر جو بندہ اپنے رب سے سرگوشی کرتا ہے، جس کے اندر کوئی الفاظ موجود نہیں ہوتے، دل کے اندر ایک جذبات ہوتے ہیں، دل کے اندر ایک احساسات ہوتے ہیں، لیکن اسے بھی الفاظ کا جامہ بھی نہیں پہنا پاتا،
تو اللہ تو دل کی ان سرگوشیوں کو بھی سنتا ہے، دل کے ان احساسات اور جذبات کو بھی اللہ جانتا ہے کہ بندے کے دل میں کیا ہے۔ تو بھائی اپنی زبان کے اندر انسان اللہ سے مانگ سکتا ہے۔ یہ دعا جس پر گزشتہ جمعہ بات چل رہی تھی، اس میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ چیزوں کا اللہ سے سوال کیا ہے، اور یہ پانچوں چیزیں ایسی ہیں کہ ہم سب اس کے محتاج ہیں، یہ ہماری ضرورت ہے۔ اور لگتا یہ ہے کہ اس دعا میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری حاجات کا، ہماری ضروریات کا اللہ کی بارگاہ میں سوال کیا، اور ہمیں سکھایا کہ دیکھو مشکل حالات ہوں، پریشانیاں ہوں، کس طرح اللہ سے مانگنا ہے، کن الفاظ کے ساتھ اللہ سے مانگنا ہے، اور اس مانگنے میں کس چیز کو مقدم کرنا ہے اور کس چیز کو مؤخر کرنا ہے، اس کی ترتیب کو بھی سکھایا۔ تو سب سے پہلی بات، سب سے پہلا سوال جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں کیا، اللہم اصلح لی دینی الذی ہو عصمت امری، کہ یا اللہ میرے دین کو درست رکھ، یا اللہ میرے دین کو درست رکھ، کیونکہ یہ دین کا درست رہنا یہ میرے حق میں بچاؤ کا ذریعہ ہے، کہ اگر اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے انسان کا دین درست نہ ہوا، اس نے اپنے دین کو محفوظ نہ کیا، تو بھائی باقی پھر کچھ بھی نہیں بچتا، پھر اس کے بعد تو کچھ بھی نہیں بچتا کہ ایک مومن میں، ایمان والے بندے میں اور ایک کافر میں یہی تو فرق ہے کہ ہمارے پاس یہ دین موجود ہے، ہم دین پر عمل کرنے والے ہیں۔ اور یہ دین ہمیں کہاں سے ملا؟ یہ دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ملا، آپ پر اللہ نے اپنا قرآن اتارا، اس دین کو نازل کیا، اور آپ کے وسیلے سے امت تک یہ دولت پہنچی۔ تو دولت بھی بڑی قیمتی ہے، اور جس واسطے اور وسیلے سے پہنچی وہ واسطہ اور وسیلہ بھی بہت قیمتی ہے۔ تو اس لیے اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے، ہر ایسے قول سے، فعل سے، عمل سے بچنا چاہیے کہ جس سے انسان کا دین ضائع ہوتا ہو، یا دین کمزور ہوتا ہو، یا دین پر ایسی ضرب پڑتی ہو کہ جس سے دین کے ضائع ہونے کا اندیشہ ہو، اپنے دین کی حفاظت کو مقدم رکھنا چاہیے۔ کیونکہ پہلا سوال اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے کہ یا اللہ میرے دین کو درست فرما، اس لیے درست فرما کہ یہ میرے حق میں بچاؤ کا ذریعہ ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ جب کسی دشمن سے مقابلہ ہوتا ہے، جیسے پہلے زمانے میں جنگیں ہوتی تھیں، تو اس میں جہاں پر تلوار اور نیزے بڑے کارآمد قسم کے استعمال کیے جاتے تھے، وہیں پر ڈھال بڑی مضبوط استعمال کی جاتی تھی، کہ اگر دشمن کا وار ہوگا تو وہ ڈھال سے بچاؤ ہوگا۔ وہ کیسے ہوگا؟ ڈھال مضبوط ہوگی تو بچاؤ ہوگا۔ اسی طرح سے اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے نفس بھی حملہ کرتا ہے، شیطان بھی حملہ کرتا ہے، یہ ماحول بھی متاثر کرتا ہے۔ اگر انسان کا دین مضبوط ہوگا، اور یہ دین مثل ڈھال کے ہے، تو پھر سب سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ اور اگر اس ڈھال کو کمزور کر لیا، یعنی اپنے دین کو کمزور کر لیا، پھر تو شیطان بھی ضرب لگائے گا، نفس بھی ضرب لگائے گا، اور اس ضرب کے اندر یہ ڈہ جائے گا، یہ نیچے گر جائے گا۔ اور اس کی مثالیں نظر آتی ہیں کہ کبھی انسان کا نفس اس سے کوئی بات کہتا ہے، اور انسان اپنے نفس کی بات کو پورا کر دیتا ہے، وہ اپنے نفس کی مخالفت نہیں کرتا، اس خواہش کی مخالفت نہیں کرتا۔ کیا مطلب؟ وہ جانتا بھی ہے کہ میرا نفس مجھ سے جس کام کا تقاضا کر رہا ہے، ارے اس کام کے کرنے سے تو اللہ ناراض ہوتا ہے، اور جس کام سے میرا رب ناراض ہوتا ہے، میں اس کام کے قریب کس طرح سے جاؤں؟ لیکن وہی بات کہ دین کے اندر کوئی کمزوری ہے، دین کے اندر ابھی ناپختہ پن ہے، یہی وجہ ہے کہ یہ نفسانیت کا شکار ہو جاتا ہے۔ شیطان اسے بہکاتا ہے، شیطان کہتا ہے کہ یہ کام کر لے، یہ کام کر لے، اور یہ وہ سب کچھ کرنے پر آمادہ ہو جاتا ہے۔ ارے بھائی یہ کیوں آمادہ ہو جاتا ہے؟ اس لیے آمادہ ہو جاتا ہے کہ یہ دین کے اندر پختہ نہیں، دین کے اندر مضبوط نہیں، کیونکہ دین اس کو بچانے والی، اس کی حفاظت کرنے والی ایک ڈھال ہے، اور وہ ڈھال کمزور ہے۔ اگر وہ ڈھال مضبوط ہوگی تو نفس کی چال سے بچنا بھی آسان، اور شیطان کی جال سے بچنا بھی آسان۔ لیکن شرط یہ کہ دین کو تو مضبوط کیا جائے۔ اور بھائی دین
باتیں بنانے سے مضبوط نہیں ہوتا، دین عمل سے مضبوط ہوتا ہے. اسلام ہمیں عمل کی تعلیم دیتا ہے، اسلام باتیں بنانے کی تعلیم نہیں دیتا، اسلام ہمیں عمل کی راہ دکھاتا ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ ایک صحابی تھے، رات کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تہجد میں خدمت کیا کرتے تھے، وضو کا پانی لے آئے، استنجے کا پانی لے آئے، وضو کرا دیا، آپ کی رات میں خدمت کرتے تھے. ایک مرتبہ رات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بھائی مانگ کیا مانگتا ہے؟ اب کون فرما رہے ہیں؟ دو جہاں کے سردار ہیں. ان صحابی سے کہتے مانگ تو کیا مانگتا ہے، اور وہ بھی صحابی تھے، صحبت یافتہ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، کہ وہاں تو جو مانگا جاتا مل جاتا. لیکن وہی بات کہ صحابہ کے نفوس اور صحابہ کی عقول اور ان کی روح ایسی مجلہ اور مزکہ تھی، اور یہ صحبت بابرکت کا اثر تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ دنیا کی کوئی حرص، دنیا کی تما ان کے دل دماغ میں کہیں نہیں تھی. اگر ہم سوچیں کہ ہم سے کہا جائے مانگ کیا مانگتا تو کیا مانگیں گے، ظاہر ہے دنیا کی کوئی چیز مانگ بیٹھیں گے. لیکن اس صحابی نے عجیب بات کہی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں جنت میں آپ کا ساتھ مانگتا ہوں، میں جنت میں آپ کا ساتھ مانگتا ہوں. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ بھائی تم کثرت سجود سے میری مدد کرنا، یعنی تم زیادہ نمازیں پڑھنا، تم زیادہ اچھا عمل کرنا، پھر میں اللہ کے دربار میں تمہارا سفارشی بن جاؤں گا، اور اللہ جنت میں میرا قرب، میرا ساتھ نصیب کر دے گا. یہ نہیں کہا کہ تم میری باتیں کرتے رہنا، یا تم کوئی وظیفہ پڑھ لینا جنت میں میرا ساتھ مل جائے گا. یہی وجہ ہے کہ آج وظیفے پڑھنے والے بہت ہیں، لیکن اپنی عملی حالت کو دین کے مطابق بنانے والے، دین کے تابع کرنے والے آج بہت کم ہیں. اس لیے اصل چیز کیا ہے؟ دین مضبوط کب ہوتا ہے؟ کہ دین کا رنگ اس کی زندگی میں نظر آئے، دین کا اتباع زندگی کے اندر نظر آئے، تو جب کہہ سکتے ہیں کہ ہاں اس نے اپنے جو ڈھال ہے نا، دین کی جو ڈھال ہے، جسے دشمن سے بچانے والی ہے، نفس سے بچانے والی، شیطان سے بچانے والی، وہ اس نے اس کو مضبوط کیا ہے. اور یہ انسان کے اپنے اختیار میں ہے کہ وہ اپنے دین کو کتنا مضبوط کرتا ہے اور اپنے دین کو کتنا کمزور کرتا ہے، یہ اس کے اپنے اختیار میں ہے. کہ جتنا دین پر عمل کرتا چلا جائے گا، کرتا چلا جائے گا، اتنا دین مضبوط ہوتا چلا جائے گا. اور یہ مضبوطی کیا ہے؟ یہ مضبوطی استقامت ہے، یہ مضبوطی استقامت ہے. اور اس مضبوطی پر قائم رہنے کی جو کوشش ہے، وہ کوئی ایک دو دن کی نہیں ہے، ایک دو مہینے کی نہیں ہے، وہ کوئی سال دو سال کی نہیں ہے. یہ کوشش، یہ جہد مسلسل، یہ پوری زندگی کی ہے کہ زندگی کے آخری سانس تک اس استقامت پر جمع رہے، ڈٹا رہے. کہ سرے منہ ایک بال کی نوک کے برابر اپنے دین سے نہ ڈگمگائے، دین سے نہ ہٹے. اور اللہ نہ کرے کہ اگر کبھی کوئی غلطی ہو جائے، فوراً اس کی اصلاح کر لے، فوراً اسے درست کر لے، فوراً اپنے اللہ سے معافی مانگ لے. اور جب زندگی اس جہد مسلسل کے ساتھ گزر جاتی ہے، اس کوشش کے ساتھ گزرتی ہے، تو پھر اللہ قرآن میں بشارتیں بھی سناتا ہے. اللہ کہتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون نحن اولیاؤکم فی الحیاۃ الدنیا والآخرہ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ. اللہ بشارتیں سناتا ہے. عجیب و غریب یہ بشارتیں ہیں کہ انسان سنتا ہے، اپنے سر کو دھن لے کہ اللہ نے کیسی ہمیں بشارتیں سنائی ہیں. ہم اتنا سا کام بھی نہیں کر سکتے ہم دین پر استقامت حاصل کر لیں. اللہ یہ بشارتیں کیوں سناتا ہے؟ اس لیے سناتا ہے کہ اس بشارتوں کو سن کر میرے بندے کے دل میں رغبت پیدا ہو جائے، یہ دین پر مضبوط ہو جائے، یہ دین پر گامزن ہو جائے. اللہ کہتا ہے کہ جن لوگوں نے یہ کہا کہ میرا رب اللہ ہے، ہم سب نے کہا ہے نا میرا رب اللہ ہے، ہم سب کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، لیکن آگے ہمیں سم مستقام ہوں،
کہ کہاں میرا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر ڈٹے رہے، جمے رہے. اب یہ استقامت کیا ہے، ثم استقاموا کیا ہے، کہ ساری زندگی دین کے انت پر چلنا ہے، دین کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگنا ہے، دین کے خلاف کوئی کام نہیں کرنا، دین کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے، چاہے وہ انسان کے عقائد ہو، چاہے وہ اس کے عبادات کا شعبہ ہو، چاہے وہ معاملات ہو، معاشرت ہو، اس کے اخلاقیات ہو، دین کے پانچوں شعبوں پر محنت کرنی ہے، پانچوں شعبوں پر عمل کرنا ہے. اور کب تک کرنا ہے؟ موت تک کرنا ہے، موت تک کرنا ہے. اندری رحمی تراشو می خراش، اندری رحمی تراشو می خراش، تا دم آخر دم فارغ مباد، کہ یہ اندر کی جو تراش خراش ہے نا، یہ بے چینی بے کلی لگی رہنی چاہیے. کب تک لگی رہنی چاہیے؟ تا دم آخر دم فارغ مباد، جب تک کہ ایمان کے ساتھ یہاں سے خاتمہ نہ ہو جائے، اس وقت تک بے چین رہے، بے قرار رہے، اسے اپنی حالت پہ اطمینان نہ ہو. اور ایمان والے بندے کی پہچان یہی ہے کہ اس کے اندر بے چینی بے قراری لگی رہتی ہے، اسے اپنی حالت پر اطمینان نہیں ہوتا. اور وہ اطمینان کیوں نہیں ہوتا؟ وہ اس وجہ سے نہیں ہوتا کہ نہ معلوم کب میری حالت بدل جائے، نہ معلوم یہ حالت باقی رہے یا نہ رہے، نہ معلوم موت کے وقت میری کیا حالت ہو. اس لیے حالت کے بدل جانے کا خوف ہمیں لگا رہنا چاہیے، ہمیں کبھی بے خوف نہیں ہونا چاہیے. تو یہ ثم استقاموا پر جو محنت ہے نا، پھر آگے بشارتے ہی بشارتے ہیں کہ جب انسان کی موت کا وقت آتا ہے، دنیا سے جانے والا ہے، تتنزل علیہم الملائکہ، پھر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے. یہ ملائکہ کیا کہتے ہیں؟ اسے بشارتے سناتے ہیں، اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، کہ تجھ پر کوئی خوف نہیں، ولا تحزنوا، کوئی غم تجھ پر نہیں، کوئی حزن نہیں، کوئی غم نہیں، اور تجھے بشارت ہے. وابشروا، تجھے بشارت ہے، کس کی؟ جس جنت کا اللہ نے تجھ سے وعدہ کیا تھا، کہ ساری زندگی تو ڈرتا رہا، ساری زندگی تیرے دل میں ایک غم رہا، ایک درد رہا، تو اپنے رب سے ملاقات کے لیے بے چین رہا، تو اپنے رب کے احکامات پہ چلتا رہا، تو ساری زندگی اس غم میں گزار دی، اس پریشانی میں گزار دی. اب وہ وقت آ گیا، اب کوئی تجھ پر غم نہیں، کوئی پریشانی نہیں، کوئی مشکل نہیں، کوئی خوف نہیں. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ بندہ کبھی دو خوفوں کے درمیان نہیں ہوتا، جو یہاں اللہ سے ڈرے گا، اللہ وہاں اسے بے خوف کر دے گا، اور جو یہاں بے خوف ہوگا، پھر وہ وہاں خوف کے اندر مبتلا ہوگا. بندہ کبھی دو خوفوں میں مبتلا نہیں ہوگا، اللہ اسے دو خوف میں مبتلا نہیں کرے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ یہاں بھی خوف میں ہو اور وہاں بھی خوف میں ہو، ایسا کبھی نہیں ہوگا. اس لیے یہاں خوف اختیار کرنا چاہیے، یہاں ڈر اختیار کرنا چاہیے. اور یہاں کا ڈر اور خوف کیا ہے؟ یہاں کے ڈر اور خوف کی علامت یہ ہے کہ انسان اللہ کی نافرمانی سے، گناہ سے باز آ جائے. یہ ڈر اور خوف کی علامت ہے. ڈر اور خوف کا مطلب کوئی کپڑے پھاڑنا نہیں ہے، کوئی چیخنا چلانا نہیں ہے. ڈر اور خوف کا مطلب یہ ہے کہ انسان اللہ کی نافرمانی سے، گناہ سے باز آ جائے. یہ علامت اور پہچان ہے کہ یہ بندہ اللہ سے ڈرنے والا ہے. تو جنت کی بشارت ہے کہ جس جنت کا اللہ نے وعدہ کیا ہے، اور کیا کہا، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، کہ دنیا میں تو بہت سی خواہشوں کو پامال کرتا رہا، کس لیے؟ کہ رب کو راضی کرنا تھا نا. اب کہتے ہیں، اب جو تو خواہش کرے گا وہ تجھے ملے گا، جس چیز کی تیرے اندر طلب ہوگی وہ تجھے ملے گا. جنت کیا ہوگی؟ ایک چھوٹی موٹی خدائی ہوگی، کہ جو تصور کرے گا، جس چیز کا خیال دل میں آئے گا، بس تصور کے ساتھ، خیال کے ساتھ وہ چیز آ موجود ہوگی. لیکن کب ہوگی؟ کہ اس دنیا کے اندر دین کو اپنی زندگی میں غالب کرنا ہے، دین کو ایک مضبوط ڈھال بنانا ہے، دین کے تقاضوں کو پورا کرنا ہے. آج ہماری بہت بڑی کمزوری یہ ہے، ہم نفس کے تقاضے تو پورے کرتے ہیں، ہم شیطان کے تقاضے تو پورے کرتے ہیں، ہم اپنی اولاد کی ایسی خواہشات کو تو پورا کرتے ہیں، بیوی کی ایسی خواہشات کو تو پورا کرتے ہیں کہ جو اللہ کے حکم سے ٹکرانے والی ہوتی ہے، جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے. لیکن ہم مخلوق کو راضی کر دیتے ہیں، ہم نفس کو راضی کر دیتے ہیں، شیطان کو راضی کرتے ہیں، لیکن اپنے رب کو ناراض کرتے ہیں. اور پھر رب کو ناراض کر کے پھر ہم یہ سوچیں کہ زندگی آسودہ ہو، زندگی کے اندر خوشحالی ہو، کوئی مشکل اور پریشانی نہ آئے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یاد رکھیے کہ ایسا نہیں ہو سکتا.
پہلے آپ کو اللہ کو راضی کرنا ہوگا، پھر اللہ کے انعامات کی بارش ہوگی، اللہ کی طرف سے رحمت و برکت کا نزول ہوگا۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کچھ نہ کرنا پڑے، ہمیں کچھ نہ کرنا پڑے، ساری رحمت، ساری برکت، ساری دنیا کے خزانے بس ہمارے قدموں میں آ جائیں۔ این خیال اسو محال اسو جنوں، ارے پاگل پن کی بات ہے۔ کبھی ایسا ہو سکتا ہے کوئی آدمی شادی نہ کرے اور اولاد کی خواہش کر لے؟ کہ جی بغیر شادی کے اولاد مل جائے تو کیسے مل سکتی ہے؟ اس لیے ہر چیز کے جو اسباب ہیں، ذرائع ہیں، اس کو اختیار کرنا چاہیے، جائز اور حلال ذرائع کو اختیار کرنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد اللہ سے دعا کرنی چاہیے، اللہ اس کے اندر تاثیر پیدا کر دیتا ہے، اثر پیدا کر دیتا ہے۔ کسی چیز میں تاثیر ڈالنا یہ اللہ کے قبضے میں ہے۔ ایک کسان زمین میں بیج تو ڈال سکتا ہے، ہل تو چلا سکتا ہے، لیکن اس سے فصل کا لگ جانا، پھل کا مل جانا، یہ اللہ کے قبضے میں ہے، یہ اس کے قبضے میں نہیں ہے۔ تو ہمیں اپنے حصے کا کام کرنا چاہیے، اور دنیا کے معاملے ہم ایسا کرتے ہیں کہ دنیا کے معاملے میں دکان پر بھی جاتے ہیں، نوکری پر بھی جاتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، اپنے حصے کا کام کرتے ہیں، اس کے بعد یہ امید رکھتے ہیں کہ جی ہاں اب ہمیں تنخواہ ملے گی، اب ہمیں نفع ملے گا، اب ہمارا گھر چلے گا، لیکن کب؟ اس کے اسباب اختیار کرنے کے بعد۔ لیکن جب دین کا معاملہ آتا ہے تو بس توکل اختیار کر لیتے ہیں، کیسے؟ بس اللہ غفور الرحیم ہے، بس اللہ کارساز ہے، سب کچھ کر دے گا۔ تو یاد رکھیے کہ اللہ نے اسباب کے ساتھ دنیا کو مسبب کیا ہے، ان اسباب کو اختیار کرو۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی سے کیا فرمایا کہ تم کثرت سجود سے میری مدد کرنا، یعنی تم نمازیں زیادہ پڑھنا، تم اللہ کو راضی کرنا، پھر میں تمہاری سفارش کروں گا۔ یہ نہیں فرمایا کہ ہاں بس تمہیں جنت میں میرا ساتھ مل جائے گا اور تمہیں کچھ کرنا نہیں پڑے گا۔ یاد رکھیے کہ ہمیں کرنا پڑے گا، اور اس کرنے میں جو سب سے پہلا درجہ، میں بار بار یہ بات عرض کیا کرتا ہوں کہ پہلا درجہ اللہ کی نافرمانی کو چھوڑنا ہے، گناہوں کو چھوڑنا ہے۔ آج ہم پر جو مصائب اور مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، اس کا سبب اور کچھ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہمارے گناہ ہیں، ہماری نافرمانیاں ہیں، ہماری بد اعمالیاں ہیں۔ اور ہم اپنی نافرمانی اور بد اعمالیوں کو جب چھوڑنے کے لیے آمادہ نہیں ہے تو کیا اللہ کی رحمت اتنی سستی ہے کہ بندہ نافرمانی بھی کرتا رہے، سرکشی بھی کرتا رہے، اور اللہ اپنی رحمت بھی اس پر ڈال دے؟ یاد رکھیے کہ ایسا نہیں ہوتا۔ جب زمین پر اللہ کی اطاعت کی جاتی ہے، اللہ راضی ہوتا ہے، پھر اللہ کی طرف سے رحمت اور برکت کا نزول ہوتا ہے، اور وہ رحمت و برکت ایسی ہوتی ہے کہ انسان کی سات نسلوں تک اس کا اثر جاتا ہے۔ اور جب زمین پہ اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے، اللہ غضبناک ہوتا ہے، اور جب غضبناک ہوتا ہے تو اللہ لعنت بھیجتا ہے۔ اور لعنت کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کی رحمت سے دوری ہے۔ اس لعنت کا جو اثر ہے وہ انسان کی سات نسلوں تک جاتا ہے۔ تو سوچنا چاہیے کہ ہم کون سے کام کر رہے ہیں، کہ کام تو ہم وہ کریں کہ جس پہ اللہ ناراض ہو، جس کام پر اللہ کی لعنت ہو۔ جھوٹ بولنے والے پر اللہ کی لعنت ہے، اور جھوٹ بولنا نہ چھوڑے، غیبت کرنا نہ چھوڑے، دلوں میں حسد بغض کینہ رکھے، نفرت اور عداوت رکھے، اور پھر سوچیں کہ اللہ کی رحمت آ جائے۔ تو بھائی اللہ کی رحمت کیسے آ سکتی ہے کہ جب ہمارے دین کے اندر بگاڑ ہے، فساد ہے، پھر اللہ کی رحمت کیسے آ سکتی ہے؟ ہماری مشکلات کیسے دور ہو سکتی ہیں؟ مشکلات کو دور کرنے کے لیے اس کے اسباب کو اختیار کرنا ہوگا، پھر اللہ کی رحمت آئے گی، اللہ کی برکت آئے گی۔ اور یہی بات گزشتہ جمعے سے چل رہی ہے، اور یہی سوال اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں کیا، اللہم اصلح لی دینی الذی هو عصمۃ امری، کہ اللہ میرے دین کو درست فرما دے۔ کاش کہ یہ فکر ہمارے دلوں کے اندر پیدا ہو جائے کہ جیسے ہم بہت سی چیزوں کو درست کرنے کا فکر کرتے ہیں نا، کہ اگر ہم اپنے دین کو درست کر لیں، اور یاد رکھیے کہ دین اور دنیا کی جو مثال ہے، آج ہر آدمی چاہتا ہے نا کہ اس کی دنیا اچھی ہو جائے، اس کی موت اچھی ہو جائے، اس کی قبر اچھی ہو جائے، اس کا حشر اچھا ہو جائے۔ تو دین دنیا کی جو مثال ہے وہ ہے جیسے ایک پرندہ ہو، ایک اس کا سایہ ہو۔ تو دنیا جو ہے وہ سایہ ہے، اور لوگ اس سایہ کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، اور جتنا اس سایہ کے پیچھے دوڑتے ہیں وہ سایہ آگے بڑھتا جاتا ہے، اور یہ پیچھے بڑھتا جاتا ہے۔ اس سایہ کے لیے اپنی صحت کو، توانائی کو، وقت کو ضائع کر دیتا ہے۔
उसका असल तरीका क्या है कि परिंदे को पकड़ लो, और जब परिंदे को पकड़ोगे तो साया भी तुम्हारे काबू में आ जाएगा। और ये परिंदा क्या है, ये दीन है, इस दीन पर अमल करने वाले बन जाओ। अरे ये दुनिया तो ताबे होकर मिलेगी, ये दुनिया तो जलील होकर मिलेगी, क्योंकि इस दुनिया को अल्लाह ने दीन के ताबे किया है। ये जलील होकर कदमों के अंदर आएगी, लेकिन शर्त यह है कि दीन को तो मजबूती से पकड़ लो। आज तो दुनिया के लिए दीन को आदमी बर्बाद कर देता है, आज तो झूठी कसम खा के सौदा बेच देता है। अब कोई पूछे झूठी कसम खा के जो तूने सौदा बेचा, क्यों झूठी कसम खाई? कि सौदा भी बेच रहा है और ईमान की कसम भी खा रहा है, और ये भी कह रहा है जी मैं आपसे नफा नहीं ले रहा, बस मैंने जितने की खरीदी मैं उतने की दे रहा हूं, और जबकि जानता है कि मैं नफा ले रहा हूं। फिर चीजों के नाप तोल के अंदर कमी करना, आप अंदाजा लगाइए कभी रहमत और बरकत आ सकती है? और ऐसा नफा जो धोखा देकर लिया जाए, जो नाप तोल में कमी करके लिया जाए, क्या उससे इंसान की जिंदगी में खुशहाली आ सकती है? कि किसी का हक जाया कर दिया और जाया करने के बाद ये सोचे मैंने नफा कमा लिया, तो इस नफे के अंदर बरकत नहीं होगी। नफा तो कमा लिया, लेकिन ये ऐसा ही है कि जैसे जिस्म तो है लेकिन रूह उसके अंदर मौजूद नहीं है, और वो जिस्म बेकार होता है कि जिस जिस्म के अंदर रूह नहीं होती। इंसान का ये वजूद है ना, इसमें असल उसकी रूह है, और जब वो रूह निकल जाती है ये जिस्म बेकार होता है। फिर कितना ही अपना प्यारा क्यों ना हो, कोई उसे अपने पास रखने के लिए आमादा नहीं होता। इसी तरह हर काम की एक रूह होती है, इंसान के रिज़्क की भी एक रूह है, और वो रूह जब हासिल होती है कि जब इंसान उस रिज़्क को अल्लाह की मर्जी के मुताबिक हासिल करता है, दीन की तालीमात के मुताबिक अपने कामों को अंजाम देता है, फिर रिजक भी मिलता है, बरकत भी मिलती है, यानी उसके साथ रूह भी आ जाती है, फिर वो रिजक कारामद होता है। वरना हराम का एक लुकमा आदमी के अंदर जाता है ना, एक लुकमा हराम का, 40 दिन तक ना उसकी कोई नमाज कबूल होती है और ना उसकी कोई दुआ कबूल होती है। आज हम रोना तो रोते हैं कि जी हमारी दुआ कबूल नहीं होती, तो देखना चाहिए कि इसमें कोई लुकमा हराम तो शामिल नहीं है। कि अल्लाह तो कहता है उद्ऊनी अस्तजिब लकुम, कि तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूंगा, और हम कहते हैं हमारी दुआ तो कबूल नहीं होती। तो सोचना चाहिए कि इसमें कोई मिलावट तो नहीं है, इस लुकमे में जो अंदर जा रहा है मेरे पेट में, मेरी औलाद के, घर वालों के, तो आखिर क्या वजह है कि बीवी जो है नाताकी ना इत्तेफाकी है, इख्तिलाफ है, इंतशार है, औलाद और वालिदैन के दरमियान इख्तिलाफ है, घर में बेबरकती है, आखिर क्यों है? कि भाई हलाल में तो अल्लाह ने वो तासीर रखी है कि हलाल से तो दिलों में मोहब्बतें परवान चढ़ती हैं। एक दस्तरखान पर बैठकर जितने लोग खाना खाते हैं, उस आपस में मिल बैठकर खाने की ये बरकत है कि आपस में मोहब्बतें बढ़ती हैं। लेकिन यहां तो बजाय मोहब्बत के नफरत है, ना इत्तेफाकी है। आखिर उसका सबब क्या है? उसका सबब यही है कि हमने अपने दीन को बिगाड़ रखा है। दुनिया बनाने की फिक्र तो है, दुनिया संवारने की फिक्र तो है, दुनिया में तरक्की का फिक्र तो है, लेकिन जब दीन को बिगाड़ रखा है तो याद रखिए कि दुनिया का चैन सुकून और दुनिया की तरक्की या वो राहत कभी इंसान को नसीब नहीं हो सकती, क्योंकि अल्लाह ने उसको दीन के ताबे किया है। आप सहाबा की जिंदगियां उठाकर देख लीजिए, यही तो वो पहली जमात थी ना जो सोहबत याफ्ता थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि जिन्होंने बराह रास्त दीन सीखा था अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और उस अमानत को उम्मत में मुंतकिल किया। आज हमारे पास जो दीन मौजूद है वो सहाबा का मरहून मन्नत है, उनके वसीले से हम तक पहुंचा है। जरा सहाबा की जिंदगी उठाकर देख लीजिए कि उनमें कितना ईसार था, उनमें कैसी मोहब्बत और उल्फत थी। वजह क्या थी? वजह यही थी कि वो दीन के तकाजों को पूरा करते थे। कि मदीना तय्यबा में एक घर से सदका निकलता था, पड़ोस के घर में जाता था, वहां से पड़ोस में जाता था, और वो घूमते घूमते वापस उसी घर में आ जाता था कि जिस घर से वो चला था। हर आदमी ये समझता था कि मुझसे ज्यादा मेरा पड़ोसी मुस्तहिक है, या मेरा पड़ोसी ज्यादा जरूरतमंद है, बजाय अपने इस्तेमाल में लाने के वो पड़ोसी को भेज देता था, और वो घूमते घूमते उसी घर में आता था। ये क्या था? ईसार था, ये भाईचारा था, कि अपनी जात पर दूसरे को तरजीह देना। आज हम कहते जी मैं पेट पेट भर के खा लूं बाकी सब भूखे रह जाए,
میرا کام سیدھا ہو جائے، باقی کسی کا گزر بسر ہو یا نہ ہو۔ آج ہرس اور تباہ اتنا جب بڑھ چکا ہے اور یہ ایثار جب اندر سے ختم ہو گیا تو برکت تو ہم نے ویسے ہی نکال دی نا، اس کی روح اس کی جان تو ویسے ہی ہم نے نکال دی، تو باقی کیا بچا؟ کہ ہر آدمی ایک نفسہ نفسی کے اندر مبتلا ہے، ہر آدمی کی نظر اپنے اوپر ہے کہ بس میرا بھلا ہو، وہ دوسروں کا خیال نہیں کرتا، وہ دوسروں کے ساتھ ارے بھلائی کا ارادہ بھی دل کے اندر نہیں رکھتا۔ کم از کم اتنا تو ہونا چاہیے کہ مومن کے دل میں، ایمان والے کے دل میں اپنے بھائی مسلمان سے بھلائی کا ارادہ تو ہونا چاہیے۔ اور بھلائی کا ارادہ کیسے ہونا چاہیے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کی جو مثال دی وہ ایک جسد واحد کی دی ہے، کہ جیسے سارا جسم انسان کا کہ اگر سر میں درد ہو جائے تو پورا بدن متاثر ہوتا ہے، پورا بدن بے چین ہوتا ہے۔ اسی طرح بھائی مسلمان ایک جسد واحد کی طرح ہے۔ اب اس بھائی مسلمان کے درد کو محسوس کرنا، کم از کم درد کو محسوس تو کرنا چاہیے۔ آپ دیکھ لیجئے فلسطین میں کتنا قتل عام ہو رہا ہے، کس طرح سے وہاں پر 40,000 سے زیادہ لوگوں کو شہید کیا جا چکا ہے۔ کیا وہ ہمارے جسم کا حصہ نہیں ہے؟ کیا ان کے دکھ درد کو محسوس نہیں کرنا چاہیے؟ کبھی سوچا کہ ہماری زبان پر ان کے لیے کوئی دعا کے کلمات آتے ہیں؟ جبکہ یہ تو میڈیا کا زمانہ ہے نا، یہ پوری دنیا ایک گلوبل ورلڈ بن چکی ہے، ایک گلوبل ویلیج بن چکی ہے۔ ایک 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 علاقے کی خبر، دنیا کے ایک سرے کی خبر ایک لمحے سے پیشتر دوسری جگہ پر پہنچ جاتی ہے، اور بمائیں تصاویر کے پہنچتی ہے، ویڈیوز کے پہنچتی ہے، اور لوگ وہ سب چیزیں دیکھتے ہیں، لیکن اس کے باوجود دل میں درد پیدا نہیں ہوتا، اس تکلیف کا احساس نہیں ہوتا۔ آخر کیا وجہ ہے؟ کیونکہ اندر سے جو باطن ہے وہ مخلوج ہو چکا ہے، وہ فالص زدہ ہو چکا ہے۔ اب اس فالص زدہ کو وہ تکلیف کیسے محسوس ہو؟ یہی وجہ ہے کہ ہم اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ جن چیزوں سے ان یہود کو فائدہ پہنچ رہا ہے، ارے ان چیزوں کا ایمانداری سے بائیکاٹ ہی کر دیں۔ آج بھی لوگ کے ایف سی کھا رہے ہیں، آج بھی لوگ میک ڈونلڈ پر جاتے ہیں، آج بھی پیزا ہٹ پر جاتے ہیں، آج بھی پیپسی اور کوک پیتے ہیں۔ کیسے انسان کی غیرت گوارا کر سکتی ہے؟ غیرت ایمانی کہاں چلی گئی کہ جب یہ وہ کمپنیاں ہیں اور آج تو انسان کے ہاتھ میں یہ موبائل ہے، آج وہ ذرا ٹچ کر کے دیکھے ہر چیز سامنے آ جاتی ہے، پوری لسٹ سامنے آ جاتی ہے کہ کون کون سی ایسی کمپنیاں ہیں جو یہود کی ہیں اور جس کے منافع سے یہود کو اور اسرائیل کو حصہ پہنچ رہا ہے۔ لیکن آج غیرت ایمانی مر چکی کہ آج انہی چیزوں کو آدمی استعمال کر رہا ہے، آج بھی وہی جو ہے کہ ایف سی چل رہا ہے، وہی میک ڈونلڈ اور وہی پیزا ہٹ اور وہی پیپسی اور یہ ساری چیزیں۔ کیا ہم اس کا بائیکاٹ نہیں کر سکتے؟ کیا ہم ان چیزوں کو نہیں چھوڑ سکتے؟ اور اگر ہم نے ان چیزوں کو چھوڑ دیا تو کیا اس کے بغیر ہم نہیں جی سکتے؟ وہی بات کے اندر کی حس مر چکی ہے، اندر سے انسان مخلوج ہو چکا ہے کہ دنیا کی لذت کے لیے اپنے ان بھائی مسلمانوں کے خون کا سودا کر رہا ہے۔ ارے یہ پیپسی اپنے اندر کیا اتار رہا ہے، یہ کوک اپنے اندر کیا اتار رہا ہے؟ ان شہدا کا لہو اپنے اندر اتار رہا ہے، ان شہدا کے لہو کا سوداگر بنا ہوا ہے۔ تو ان کو نقصان پہنچانے کے لیے تو ان کی مدد کر رہا ہے، تو ان کمپنیوں کی مصنوعات کو، پروڈکٹ کو خرید رہا ہے۔ یہی تو وہ بربادی ہے نا جو آج نظر آتی ہے۔ ورنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کیفیت تھی، ایک اللہ کا فقیر، ایک اللہ کا درویش، مدینہ طیبہ میں تھا اور وہاں سے ہزاروں میل کے فاصلے پر قیصر و قسریٰ لرزتے تھے اور کانپتے تھے، حضرت عمر کے نام سے کانپتے تھے۔ کیا چیز تھی؟ وہ خدا داد روب تھا کہ ایک مرتبہ کوئی غیر ملکی سفیر مدینہ طیبہ پہنچے اور جا کر انہوں نے صحابہ سے پوچھا کہ بھئی تمہارے جو امیر المومنین ہیں ان کا قصر کون سا ہے، ان کا محل کون سا ہے؟ انہوں نے کہا بھئی ان کا تو کوئی محل نہیں ہے، کہ دنیا کا سب سے بڑا فاتح اس کا پوچھا جاتا ہے کہ اس کا محل کہاں پر ہے، تو بتایا جاتا ہے کہ ان کا کوئی محل نہیں ہے، کوئی سرکاری ان کی جگہ نہیں ہے، کوئی دفتر نہیں ہے، کوئی آفس نہیں ہے، کوئی سیکرٹریٹ نہیں ہے۔ پوچھا کہ کہاں ملیں گے؟ کہا جی مسجد ہے، یہ مسجد نبوی علی صاحب الصلاۃ والسلام، یہاں بیٹھ کر اپنے کاموں کو انجام دیتے ہیں۔
और इस वक्त जो है वो जंगल की तरफ गए होंगे, जाकर देख लो। अब वो ये समझा कि जब जंगल में जाऊंगा तो शायद बड़ी कोई सिक्योरिटी होगी, कितना जो है प्रोटोकॉल होगा। जब वो गैर मुल्की सफीर वहां पहुंचा तो देखा कि अल्लाह का शेर जो है जंगल में तन्हा सो रहा है, एक पत्थर पे सर रखा हुआ है और तलवार जो है दरख्त पे लटकी हुई है और वो सो रहा है। बस ये देखना था, उसके बदन पे कपकपी तारी हो गई, लर्जा तारी हो गया कि दुनिया का इतना बड़ा फाते और उसकी ये कैफियत है। तो ये क्या चीज थी? ये अल्लाह के दीन को मजबूती से पकड़ा था। वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू। अल्लाह कुरान में हमें सबक देता है कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो। और ये अल्लाह की रस्सी क्या है? यही दीन तो है कि जब इस रस्सी को मजबूती से पकड़ेंगे ना तो जभी तो इस इफ्तराक और इख्तिलाफ से बचेंगे। ये दीन जोड़ने वाली चीज है। ये दीन को छोड़कर आज हम तोड़ का शिकार है, आज इंतशार का शिकार है। तो जोड़ने वाली चीज क्या है? वो तो अल्लाह का दीन है और उसी को हमने छोड़ रखा है। मैं यश कर रहा था कि आज हमारी गैरत ईमानी सो चुकी है कि वहां पर हमारे भाई मुसलमानों का कत्लेआम हो रहा है और किस बेदर्दी के साथ हो रहा है कि अभी 2 रोज पहले जो बमबारी की उसके अंदर कितने बच्चे शहीद हो गए। हॉस्पिटल वो नहीं छोड़ते, स्कूल वो नहीं छोड़ते, आप अंदाजा लगाइए। और हम पेप्सी पीते हैं, हम केएफसी खाते हैं, हम मैकडोनल्ड पर जाते हैं, तो फिर गैरत ईमानी कहां चली गई? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमारे दीन की इस्लाह फरमा दे और गैरत ईमानी को अल्लाह हमारे अंदर बेदार फरमा दे कि अगर कुछ नहीं कर सकते तो गायबाना उनके लिए दुआ तो कर सकते हैं, उनके दुख दर्द को दिल में महसूस तो कर सकते हैं। और भाई करना चाहिए, अगर ऐसा भी ना हुआ तो फिर अल्लाह का अजाब है। फिर आज जो पकड़ उन पर, आज जिस तकलीफ के अंदर वो मुब्तला है, कल उस सजा में हम भी मुब्तला हो सकते हैं। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।